ظاہر سمجھ آ رہی ہے؟ بیان القرآن مولانا حکیم الامت اشرف علی تھانوی کی ذرا پڑھو، اور اس وقت پڑھنا جب 10 تفسیریں تم پڑھو اور تمہیں اشکال پیش ہے اور حل نہ ہو، پھر بیان القرآن کھولنا. 10 تفسیروں کے بعد بیان القرآن کھولنا، تمہیں سمجھ جائے گا بیان القرآن میں کیا ہے. بیان القرآن چھپا، علامہ کشمیری کے یہاں پہنچا. حضرت علامہ کشمیری رحمۃ اللہ نے فرمایا اردو کتب کا میرا ذوق نہیں ہے، اور میرا خیال ہے کہ اردو کے اندر علم نہیں ہے، میں نے کبھی نہیں پڑھا، لیکن بیان القرآن کو میں نے اول تا آخر پڑھا ہے. بیان القرآن پڑھنے کے بعد میری ترجیح بدل گئی ہے، مجھے اب احساس ہے کہ اردو زبان میں کتنا علم کے خزانے موجود ہیں. یہ کون کہہ رہا ہے؟ بولو. علامہ انور شاہ کشمیری. اور آج ہم کہتے ہیں اردو میں کیا ہے، میں تو کبھی ہاتھ بھی لگاتا اردو کتاب کو. علامہ کشمیری کہتے ہیں میرا ذوق بدل گیا حضرت تھانوی کو پڑھنے کی وجہ سے. اپنی اوقات دیکھو، ہماری اوقات کیا ہے. محمد نبینا بنور ہدینا من مکہ حبیبنا.